بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. قال جرير بن عبد الله: بايعت على رسول الله صلى الله عليه وسلم إقام الصلاة وإيتاء الزكاة والنصح على كل مسلم. رواه مسلم في كتاب الإيمان. معزز مکرم حاضرین، آپ کے سامنے جریر بن عبداللہ کی حدیث پڑھی گئی. اسی طریقے سے اربعین نووی کی ایک حدیث آپ کے سامنے پیش کی جائے گی، جس کا تعلق خیر خواہی سے ہے، بھلائی سے ہے، حقوق کے ادا کرنے سے ہے. راوی حضرت تمیم الداری ہیں، کہتے ہیں امام نووی رحمت اللہ علیہ نے حدیث کو مکمل طور پر اس طرح نقل کیا ہے: ان تمیم الداری رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال: الدین النصیحہ، الدین النصیحہ، الدین النصیحہ. قلنا له: لمن هي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم في كتاب الإيمان. اس حدیث کو بھی امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الایمان کے اندر 55 نمبر کی روایت پر نقل کیا ہے، اور اس امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی اربعین میں نقل کیا اس کو. کہتے ہیں کہ تمیم الداری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا: الدین النصیحہ، دین سراپا خیر خواہی ہے، دین سراپا بھلائی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ خیر خواہی کرنے کا نام دین ہے. تین مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جملے کو کہا. نصیحہ کہتے ہیں کہ مکمل طور پہ حقوق کو ادا کر دینا، مکمل طور پر بھلائی سے کام کو کر دینا. اسی طریقے سے ایک آدمی جب کپڑے کو پہنتا ہے تو انسان اپنے کپڑے کو مکمل طور پر نگرانی کر کے دیکھ کر پہنتا ہے کہ کپڑا کہیں پھٹا تو نہیں ہے، کہیں کچھ داغ تو نہیں ہے اس میں. جس طرح کپڑے کو انسان ایک دم دیکھ کر چاروں طرف سے دیکھ کر اس کو پہنتا ہے، اسی طریقے سے ایک مسلمان اپنے مسلمان بھائی کے لیے خیر خواہی کا جذبہ رکھ کے ہر اعتبار سے اس کے ساتھ بھلائی کرنے کو سوچے، ہر اعتبار سے اس کے لیے نفع بخش بننے کی کوشش کرے، نقصان دینے. جب تین مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تو صحابہ کرام نے کہا: اللہ کے رسول، نصیحت کس کے لیے، خیر خواہی کس کے لیے؟ آپ نے فرمایا: للہ ولکتابہ ولرسولہ ولائمۃ المسلمین وعامتہم. اللہ کے لیے، اس کی کتاب کے لیے، اس کے رسول کے لیے، اور مسلمانوں کے ذمہ داروں کے لیے، اسی طریقے سے عام انسانوں کے لیے. اللہ کے ساتھ خیر خواہی کرنے کا مطلب کیا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ خیر خواہی کا مطلب یہ ہے کہ انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کے حقوق کو مکمل طور پر ادا کرتا رہے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے، نہ تو اس کے صفات میں، نہ تو اس کے اسماء میں، اور نہ ہی اس کے افعال میں کسی بھی انداز سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حق میں کسی کو شامل نہ کرے. کتاب کا مطلب کیا ہے؟ کتاب کا مطلب یہ ہے کہ انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب پر ایمان لائے، اسی طریقے سے اس کتاب کو مکمل پڑھے، اس کتاب کو غور کرے، اس میں تدبر کرے، اور ممکنہ حد تک انسان اس پر عمل پیرا ہو. رسول کے ساتھ خیر خواہی کا مطلب یہ ہے کہ انسان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے،
آپ کی باتوں پر عمل کرے، آپ کی سنت کا پیرو ہو جائے، آپ کی سنت پر عمل پیرا ہو جائے، اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے افعال کو، اقوال کو، اور اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریرات پر مکمل طور پر عمل پیرا ہو جائے۔ اسی طریقے سے مسلمانوں کے ذمہ داروں کا مطلب یہ ہے کہ ہم اور آپ میں سے مسلمانوں کے جو ذمہ دار بن جائے ان کے ساتھ خیر خواہی کیا جائے۔ ان کے ساتھ خیر خواہی کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر انسان ان کے اندر کوئی برائی دیکھتا ہے، کوئی عیب دیکھتا ہے، تو سر عام نہ بیان کرے بلکہ چپکے سے جا کر اور ان کے لیے بھلائی کی باتیں بول دے۔ اسی طریقے سے اگر ذمہ داران غلط روش پر جا رہے ہیں، سمجھانے کے باوجود بھی نہیں مان رہے ہیں، تو آپ کو ان کے لیے دعائیں کرنی ہے، ان کے ساتھ بغاوت آپ کو نہیں کرنی ہے۔ عام لوگوں کے ساتھ خیر خواہی کا مطلب کیا ہے کہ انسان ہر انسان کے لیے فائدہ مند ہونے کی کوشش کرے۔ آپ کا بھائی غلط کام کر رہا ہے، آپ اس کو ٹوکیے، سمجھائیے، روکیے۔ آپ کے گھر والے، آپ کی بیٹی، آپ کی بہن، آپ کی ماں غلط روش پر جا رہی ہے، آپ کی اور ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اور آپ روکیں، سمجھائیں، ٹوکیں اور انہیں سیدھے راستے پلانے کی ہر ممکنہ کوشش کرتے رہیں۔ حضرت جریر بن عبداللہ البجلی، اور بعض لوگوں نے البجلی پڑھا ہے، کہ کہتے ہیں بایعت ولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اقام الصلاح و اتاء الزکاۃ و النسک لکل مسلم، کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تین چیزوں کی بیعت کی تھی، نماز پڑھوں گا، زکات دوں گا، اسی طریقے سے مسلمانوں کے ساتھ خیر خواہی کروں گا، کوئی بھی مسلمان ہو اس کے ساتھ خیر خواہی کروں گا۔ اس عہد پر وہ مکمل طور پر قدم حیات رہے، جب تک وہ زندہ رہے، جب تک وہ اس عہد پر قائم رہے۔ امام بن حجر رحمت اللہ علیہ نے فتح الباری کے اندر جلد نمبر 1 صفحہ 183 پر نقل کیا ہے کہ ایک مرتبہ جریر بن عبداللہ نے اپنے خادم کو ایک گھوڑا لانے کے لیے بھیجا، خادم گیا، 300 درہم کا سودا ہو گیا۔ اب پیسہ تو لے کر گیا نہیں تھا، جس سے اس نے گھوڑا خریدا تھا اس کو اپنے ساتھ لے کر حضرت جریر بن عبداللہ کے پاس آیا۔ جریر بن عبداللہ نے گھوڑے کو دیکھا اور اس آدمی کو دیکھا تو کہا، بھائی آپ نے گھوڑا کتنے میں دیا؟ تو اس نے کہا 300 درہم میں۔ انہوں نے کہا کہ آپ کا گھوڑا 300 سے زائد کا ہے، آپ کا گھوڑا 300 سے زائد کا ہے۔ وہ آدمی کچھ نہیں بولا، اور آدمی بولے گا کیا؟ جب اس کو قیمت سے زیادہ مل رہی ہے تو انسان لے لے گا اس کو نا، خاموش رہا۔ جب 400 کا 400 کی بات ہو گئی، اس کے بعد جریر بن عبداللہ نے پھر کہا، آپ کا گھوڑا 400 سے بھی زائد کا ہے۔ اسی طرح کہتے کہتے وہ 800 تک پہنچ گئے، 300 کا گھوڑا تھا لیکن 500 زائد انہوں نے دیا، اور اس کو 800 درہم دیے، وہ چلا گیا۔ تو لوگوں نے پوچھا، اے جریر بن عبداللہ، جب بات 300 کی فکس ہو گئی تھی تو آپ نے کیوں 800 دیا بار بار اشارہ کرنے کے باوجود؟ تو انہوں نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی تھی کہ میں ہر مسلمان کے ساتھ خیر خواہی کروں گا، بھلائی کروں گا۔ تو خیر خواہی کا ایک انداز، ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ میں اپنے اس بھائی کے ساتھ خیر خواہی کیا ہوں جس نے مجھے گھوڑا 300 کی دینے کی بات کی تھی، اور میں نے، اللہ نے مجھے نوازا ہے، اس کو نہیں نوازا ہے، اور میں نے اس کو دے دیا ہے۔ وہ اپنا کام اس سے چلائے گا اور اس کی زندگی اچھے طریقے سے اس سے گزرے گی۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو ہمیشہ نافع بنانے کی کوشش کرے، اپنے بھائی کے ساتھ بھلائی کرنے کی کوشش کرے۔ اسی طریقے سے انسان مارکیٹ میں جائے جب سامان خریدنے کے لیے، تو آپ دیکھتے ہوں گے مارکیٹ میں، بازاروں میں دیکھتے ہوں گے کہ کچھ غریب قسم کے لوگ ہوتے ہیں، غریب قسم کے لوگ، جیسے کچھ بڈھے یا بڈھیا آ جاتی ہیں، غریب قسم کے لوگ رہتے ہیں، وہ لوگ، اولاد تو ناکارہ ہو گئی۔ اب اس عمر میں، جس عمر میں انہیں کھانا چاہیے تھا، جس عمر میں انہیں آرام کرنا چاہیے تھا، بچے نکال دیے گھر سے، الگ ہو گئے،
بیوی کے پیچھے لگ کر اپنی زندگی کو برباد کی اور ماں باپ سے اپنا رشتہ انہوں نے توڑ دیا. اب بیچارے مجبوراً تھوڑا سا سامان لے کر کسی چیز میں کسی برتن میں لا کر بیچتے ہیں. ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم اور آپ کیا کریں, کوالٹی سے کمپرومائز کر کے جائیں ان غریبوں کو, 50 روپے کی چیز ہے ان کو 100 دے دیں. آپ کسی کے ساتھ بھلائی کریں گے, اللہ آپ کے ساتھ بھلائی کرنے والا ہے. آپ کسی کو 50 کے بدلے 100 دیں گے, آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ اس 100 کے بدلے 1000 اور لاکھ میں دینے والا ہے. یہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ سے یقین توکل ہے انسان کا, اور اس توکل کے ساتھ اللہ انسان بھلائی کرتا ہے, خیر خائی کرتا ہے اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ, تو یاد رکھے کہ وہ انسان کبھی بھی ضائع نہیں ہوگا. اس انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی ضائع نہیں کرنے والا ہے. یہ تمام چیزیں انسان کو اپنے ذہنوں میں بٹھا کر رکھنی چاہیے. اگر اس طرح انسان کرتا ہے تو اس کا کوئی بھی بھائی غریب نہیں رہنے والا, اس کا کوئی بھی بھائی فقیر نہیں رہنے والا. آپ اپنے بھائی کا ہر طرح سے خیر خواہی کا جذبہ رکھیں, خیر خواہی اس کے ساتھ کرتے رہیں, آپ کا بھائی کبھی آپ سے دور نہیں ہونے والا ہے, آپ کا بھائی کبھی آپ سے متنفر ہونے والا نہیں ہے, آپ کا بھائی کبھی آپ سے الگ ہونے والا نہیں, بلکہ آپ کے ساتھ تو رہے گا, چمٹا رہے گا, اور آپ جو کہیں گے وہ آپ کی باتوں کو مانے گا. جب اس کے ساتھ آپ بھلائی کیے رہیں گے, چاہے وہ احسان کے بدلے کرے یا چاہے وہ ثواب کی نیت سے کرے, لیکن وہ آپ کے ساتھ بھلائی کرے گا. تو لہذا ان تمام چیزوں کو جو آپ کو بتلائی گئی کہ نصیحت اللہ کے لیے, رسول کے لیے, کتابوں کے لیے, مسلم ذمہ داروں کے لیے, عام مسلمانوں کے لیے, ان تمام لوگوں کو, اور ان تمام جو حقوق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت کے تعلق سے فرمایا ہے, ان پر ہمیں اور آپ کو مکمل طور پر عمل کرنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ بار الہ تو ہم تمام لوگوں کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما. اے بار الہ تو ہمارے روزوں کو ہمارے لیے دخول جنت کا ذریعہ بنا. اے بار الہ ہم جب تک اس دنیا میں ایمان پر, اور جو ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر ہو. آمین. تقبل یا رب العالمین. واخر دعوانا الحمدللہ.